أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. سبحان الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن ابني هذا سيد لعل الله يصلح به بين الفئتين العظيمتين من المسلمين. سبحان الله. او كما قال عليه الصلاة والسلام. میں نے قرآن مجید کے بسم اللہ ایک آیت پڑھی ہے، بخاری شریف کے ایک حدیث پڑھی ہے، کسی قوم کا بطور قوم کے اللہ تعالیٰ نے تطہیر کا اعلان اس قرآن میں سوائے پنجتن پاک کے کسی کے لیے، یہ ایک ایسی خصوصیت ہے کہ اس بزم کائنات میں اس کی کوئی دوسری مثال نہیں. خوش نصیب ہو مسلمانوں جو ہمارے پاس تشریف لاتے ہو. میں خوش نصیب آدمی ہوں، آج تک الحمدللہ سنی سنائی کوئی بات نہیں کی، جو بات دیکھی ہے اپنی آنکھوں سے وہ کی ہے، اور اپنے پاس وہ کتاب لے کے رکھی ہے، بعد میں بات کی ہے، اور آل سنت والجماعت کی مسلمہ کتابوں کو کا اتنا بڑا ذخیرہ ہے کہ غالباً کسی یونیورسٹی کے پاس ایسا ذخیرہ نہیں ہوگا. ممکن ہے گنتی کے اعتبار سے کسی کی چار گنا زیادہ کتابیں ہوں، لیکن ہمیشہ مقدر اٹھانے والا اس مقدر کو اپنے پاس رکھتا ہے جو خود اٹھا سکتا ہو، اس مقدر کو نہیں رکھتا ہے جس کو وہ خود اٹھا نہیں سکتا ہو. اس لیے علماء کے کتب خانوں میں وہ کتابیں نہیں ملیں گی جو مشکل ترین ہیں، اور مشکل ترین کتابیں جو لکھی ہیں ان لوگوں نے لکھی ہیں جو سب سے اعلیٰ پائے کے محقق ہیں. معمولی آدمی نے مشکل کتاب نہیں لکھی. ساتویں اور آٹھویں صدی میں ٹرینڈ کچھ ایسا بن گیا تھا، یہ درسیات کا نقطہ ہے، کہ علماء میں سے ہر ایک آدمی یہ کوشش کرتا تھا کہ علمی اصطلاحات سے کلام کو اس قدر زیر بار کر دے کہ پڑھنے والا اچھے علوم کا استعمال کرے تو اس کی سمجھ میں آئے، وگرنہ نہ آئے. تو علمی عظمت اور اس کے معراج کا راز یہی تھا کہ کسی کی کتاب کا اتنا مشکل ہونا کہ لوگوں کی سمجھ میں نہ آنا. الحمدللہ مشکل سے مشکل کتاب جو عالم اسلام میں لکھی گئی ہے نا، وہ ہمارے کتب خانے میں. تو میں خوشی محسوس کرتا ہوں کہ قیامت کے میدان میں جب حاضری ہوگی آپ بھی تشریف فرما ہوں گے، میں بھی حاضر بارگاہ ہوں گا. سوال اٹھے گا کہ تو نے یہ بات لوگوں کو کیوں بتلائی ہے، میں انتہائی ادب سے عرض کروں گا، مولا کریم جو بات میں نے کہی ہے یہ ریکارڈ پر موجود ہے، یہ بات جو میں نے کہی ہے خدا کی بزم کائنات میں ایسا پانچ کا سیٹ جس کو تطہیر کا سرٹیفکیٹ دیا ہو وہ صرف پنچن پاک ہے، جس میں سر عنوان حضور کی ذات ہے. اس میں کسی نبی غیر نبی کی بحث نہیں، مطلقاً جس کی سرپرستی سرکار کے پاس ہے نبیوں کی بحث سے ہم نکل آئے، ان کی سرپرستی میں چادر ملی ہے اور اس کا نام تطہیر ہے. اس میں کوئی آدمی شریک نہیں. اس کا ذکر حضرت امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں کا سن وفات 310 ہے، مصر کے رہنے والے ہیں، نام آپ کا آل علم کے ہاں اپنے وقت کا امام ابو حنیفہ مشہور ہے. سب سے پہلے جس آدمی نے
دوسری جماعتوں کا قرض ادا کیا ہے وہ امام طحاوی ہے. الزام یہ تھا کہ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جتنے بھی استعمال کیے وہ قیاسات کیے ہیں, اس پر قرآن و حدیث کی کوئی شہادت نہیں. انہوں نے جتنے بھی جزیات امام ابو حنیفہ نے پیش کیے ہیں سب کے احادیث نکال کر کے پیش کیے. اس کا نام طحاوی ہے, کتابی کا نام طحاوی ہے, اور جس کتاب کے اندر یہ لکھا ہے کہ ان پانچ کے اس وصف میں کوئی دوسرا شریک نہیں, اس کا نام شرح مشکل الاثار ہے. جو کہتے ہیں کہ تمام ازواج مطہرات بھی تطہیر میں شامل ہیں, تو امام طحاوی کہتے ہیں جس کے گھر میں تطہیر نازل ہوئی اس کو نہیں شامل ہونے دیا تو باقی جو موجود نہیں تھی وہ کس طرح. سبحان اللہ, کیا بات, کیا بادشاہ, اس کو نشان. تو آج آئے تھے تطہیر پر گفتگو نہیں کریں گے. آج امام حسن کے ضمن میں جو بات آئے گی وہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. تمہیدی مقدمہ جی بھی کیا کہنا ہے. امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ خلفائے راشدین میں سے ایک ہیں, لیکن آپ کی خلافت میں ایک امتیاز ہے جو کسی دوسرے خلیفہ کی خلافت میں وہ امتیاز نہیں ملتا. وہ کیا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت جو ہوئی ہے وہ اجتہاد صحابہ سے ہوئی ہے. اجتہاد کس فیلڈ کا نام ہے؟ پہلے اجتہاد کا معنی سمجھ لیں. صرف الجہد المجتہد فی ما لم ینص علیہ, کہتے کسی شخص کے, فقیہ کے, قانون دان کے اپنی کوششوں کو اس میں لڑا دینے کا نام ہے کہ جس بارے میں نص صریح نہ ہو, قرآن کی کوئی نص نہ ہو, حدیث کوئی نص نہ ہو, اس میں وہ معلوم کرے. یعلم فیہ ظنن, اس کے اندر ظن کو معلوم کرے. معلوم ہوا کہ اجتہاد کا نتیجہ قطعیت کبھی نہیں ہو سکتا, ظنیت ہوتا ہے. یہ ایک اصولی بات ہے. کتاب اللہ کی نص قطعی کا حدیث متواتر بلا معارض کا نتیجہ قطعیت ہو سکتا ہے. کسی اجتہاد کا نتیجہ کبھی کوئی قطعی ہوا نہیں, آئندہ کبھی ہوگا نہیں. حضرت ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب خلافت مراقد ہونے لگی اس کی ایک نوی حیثیت پر گفتگو کرتا ہوں. بسم اللہ. اگرچہ میرے جیسے سیدھے سادے آدمی ممکن ہے یہ بات سمجھنے میں دقت محسوس کرتے ہوں, لیکن میں ان کی بولی میں بات سمجھاؤں گا انشاءاللہ تاکہ سمجھنے میں دقت نہ ہو. ان کی خلافت میں کیا استعمال ہوا؟ قرآن کی آیت استعمال ہوئی؟ نہیں ہوئی. کوئی حدیث استعمال ہوئی؟ نہیں ہوئی. تو قطعیت پھر کس ذریعے سے آئے گی؟ اگر اجتہاد استعمال ہوا تو اجتہاد کا نتیجہ تو ظن ہوتا ہے. اب کیا استعمال ہوا؟ انہوں نے کہا کہ سرکار تو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کے لیے ان کو امام بنایا, تو جن کو اللہ کی بارگاہ میں سرکار نے امام بنایا, اگر دنیاوی معاملات میں بھی ہم ان کو امام بنا لیں تو کیا مذائقہ ہے؟ اس پر کوئی ایک حدیث نہ پیش ہونا, من سکت عن کلمۃ الحق عند الحاجت شیطان اخرس. اجماع کی بحث میں یہ بات آتی ہے کہ جو حاجت کے وقت کلمہ حق نہیں بتا سکا وہ گنگا شیطان ہے. اس وقت تعداد کل صحابہ کے 1,24,000 سے کم و بیش ہے, لیکن جتنے لوگوں کی حاضری تقریباً مجتہدین سارے موجود ہیں. ایک کا بھی اس پر آیت نہ پیش کرنا, حدیث نہ پیش کرنا, اس سے یہ دعویٰ باطل ہو گیا جو کہتا ہے جی حضرت صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت قرآن سے ثابت ہے, حدیث سے ثابت ہے,
اور ظالم اگر قرآن و حدیث سے ثابت ہوتا ہے تو پھر قیاس کیوں استعمال ہوا؟ قیاس تو دلیل ظنی ہے، لیکن قیاس کا پرنسپل کیا ہے جناب؟ قیاس کا پرنسپل یہ ہے کہ جس وقت کسی بات میں کوئی حکم تسلیم کر لیا جائے اس بات کو کہتے ہیں اصل، ملحق بہی، سبحان اللہ، مقیسن علیہ، تین نام اس کے، مقیسن علیہ، ملحق بہی، اصل، اس کے مقابلے میں، مقیسن علیہ کے مقابلے میں کس کو کہا جاتا ہے؟ مقیس، جس کو قیاس کیا جائے. اب مقیسن علیہ کیا تھا؟ نماز کے اندر امامت. اب مقیس کیا، قیاس کس کو کیا ہے؟ خلافت کو. اب خلافت کو قیاس کرنا امامت پر، اس کا نام کیا ہے؟ قیاس. قیاس میں پرنسپل یہ ہے کہ مقیس اور مقیسن علیہ میں ایک جامع ہوتا ہے، ایک ایسی مثال ہوتی ہے جو دونوں میں پائی جاتی ہے. مثال کیا ہے؟ آگے کرنا، یہ پایا گیا ہے ان کے اندر. جامع کیا ہے؟ کہا وہ بھی قیادت تھی، یہ بھی قیادت ہے، ان کو آگے کیا، یہاں ان کو آگے کیا. تو مقیسن علیہ ہوا وہ نماز کی امامت، اور مقیس ہوا دنیا کی امامت. اب اس میں ایک بات قاعدے کے طور پر یہ نکلتی ہے، جو چیز مقیسن علیہ میں ثابت ہو وہی مقیس میں ثابت ہوتی ہے. سمجھ آئی بات؟ جس پر آپ نے قیاس کیا اس میں کیا ثابت ہوا؟ اس میں افضلیت ثابت ہوئی؟ نہیں. سرکار پیچھے نہ ہوتے تو افضلیت ثابت ہو سکتی تھی. سرکار بھی پیچھے ہیں، اس سے ثابت کیا ہوا؟ کہ افضل پیچھے ہے، مفضول آگے ہے. ثابت کیا ہوتا ہے؟ بر وقت ضرورت افضل کی موجودگی میں مفضول کو، جو کم افضل ہے اس کو کھڑا کیا جا سکتا ہے. اب اس میں نتیجہ کیا نکلا تھا؟ افضل کی موجودگی میں مفضول کو آگے کرنا وقت مجبوری جائز ہے. اس میں کیا ثابت ہوگا؟ اگر ابو بکر صدیق سے کوئی افضل بھی ہے، انہوں نے ساری زندگی کسی کا کوئی بندہ نہیں مارا، کسی کو چھیڑا نہیں، اب ان کو آگے کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اب جتنے بھی مسلمان ہیں، حضرت عدل قرار کے بارے میں شکایت کرتے ہیں، میرا باپ مارا ہے، میرا بھائی مارا ہے، میرا بیٹا مارا ہے، میرا چچا مارا ہے، میرا ماموں مارا ہے، میرا دادا، 40,000 عرب کے سورمے مارے ہیں. اس لیے ان کو یہ دقت ہے، اس کو آگے کریں تو جھگڑا بڑھ جائے گا. اب نتیجہ کیا نکلا؟ بر وقت مجبوری افضل کی موجودگی میں مفضول کو آگے کیا جا سکتا ہے. پھر ہے یہ امر ظنی، اس لیے کہ قیاس سے ثابت ہوا ہے. اجتہاد کا فیلڈ کیا ہے؟ جس بارے میں نص کتاب اللہ بھی نہ ہو، نص رسول اللہ بھی نہ ہو، اس میں ایک فقیہ کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اس میں کوئی ظنی حکم معلوم کرنے کے لیے اپنی کوشش کو لڑا دے. یہ شریف جرجانی نے تعریف لکھی ہے اجتہاد کی. کوئی فقیہ وہ اپنی کوششوں کو، اپنی صلاحیتوں کو اس پر صرف کر دے کہ جس بارے میں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا کوئی حکم ثابت نہیں، اس بارے میں کوئی کام آ گیا، اس کے اندر ظن معلوم کرے. تو یہ ظن معلوم ہوا ہے. آگے انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خلیفہ بنایا، اس کا نام ہے استخلاف. اجتہاد صحابہ بھی قیاس پر مبنی ہے، استخلاف بھی اجتہاد پر مبنی ہے. قرآن کی آیت نہیں ہے نا، حدیث رسول پاک نہیں ہے. حضرت ابو صدیق رضی اللہ صرف اپنی مرضی سے ان کو خلیفہ بنایا. تو یہ امر اجتہادی ہے. انہوں نے آگے 6 بندوں کا بورڈ بنایا. اس پر قرآن کی کوئی آیت تو نہیں ہے نا، حدیث رسول پاک تو نہیں ہے نا، پھر یہ اجتہاد ہے نا. اس کا نتیجہ بھی ظنیت ہے. لیکن امام ابن حجر مکی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے
کہ حضرت امام حسن کا امتیاز اس میں ہے کہ جعل خلیفۃ لنس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث رسول پاک کی نس موجود ہے, اس کی وجہ سے آپ کو خلیفہ بنایا گیا. وہ کیا تھی؟ ان ابنی حاضہ سیدن لعل اللہ یسلغ بہی بین الفئتین العظیمتین من المسلمین. یہ میرا بیٹا سید ہے, سردار ہے, میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالی اس میرے بیٹے کی وجہ سے مسلمانوں کی دو جماعتوں بڑی جماعتوں میں صلح کرائے گا. اب دو بڑی جماعتوں میں صلح کرانا یہ اختیار کا کام ہے یا بے اختیاری کا؟ اس نے اقتضاء دلالت کیا کہ وہ خلیفہ ہوں گے تو صلح کرائیں گے. خلیفہ ہوں گے. ہاں خلیفہ ہوں گے. اس کا نام ہے اقتضاء النص کہ حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کی خلافت اقتضاء النص سے ثابت ہے. اقتضاء النص ایک ہے عبارت النص, ایک ہے دلالت النص, ایک ہے اشارت النص, ایک ہے اقتضاء النص. عبارت النص لفظوں میں کوئی بات کہہ دی جائے ایسے کرو یا نہ کرو, اس کا نام عبارت النص. کوئی حکم دیا جائے اس کی علت معلوم کر لی جائے یہ حکم کیوں دیا گیا ہے. اب قیاس میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ قیاس میں جو علت حکم ہوتی ہے وہ لغتاً ثابت نہیں ہوتی, کافی جستجو کے بعد ثابت ہوتی ہے. ما بین الامتیاز دلالت النص میں اور اقتضاء النص میں یہ ہے. یہ تدریسی نقطہ ہے, یہ کتابیں پڑھو تو سمجھ میں آتا ہے کہ اگر علت حکم لغت سے ثابت ہو تو وہ دلالت النص ہے, اگر وہ لغت سے ثابت نہ ہو بلکہ کافی دوڑ بھاگ اور قیاس کے بعد ثابت ہو تو وہ قیاس ہے. یہ فرق ہے بنیادی طور. عام طور پر متون کے اندر اس کی بحث نہیں ہے, لیکن یہ بڑا باریک فرق ہے. کبھی یہ پیچا پڑ جائے کہ بتاؤ قیاس میں اور دلالت النص میں کیا فرق ہے, آپ کہیں گے جو علت لغتاً معلوم ہو جائے, کوئی نیٹو سپیکر ہو تو وہ لفظ سے سمجھ آئے یہ بات کہنے کی وجہ یہ ہے تو وہ دلالت النص ہے, اور اگر وہ لغت سے ثابت نہ ہو کافی سوچ بچار اور فقی آدمی اس پر سوچ بچار کرے تو سمجھ میں آئے تو وہ قیاس ہے. اشارت النص بات کرتے کرتے اور کر رہے ہیں بیچ میں اشارہ پڑ گیا, جیسا کہ کھڑے ہو کے خطبہ پڑھنا اشارت النص سے ثابت ہے. اذا رأوا تجارۃ اولوا انفضوا الیہا وترکوک قائما, جب انہوں نے تجارت دیکھی تو وہ سارے بھاگ گئے تجھے کھڑا چھوڑ گئے. کلام کا مقصد کھڑا چھوڑنے سے نہیں ہے, کلام کا مقصد یہ ہے کہ دنیاوی نفع کے لیے ان کا دوڑنا ہے, لیکن اشارہ اس پر بھی پڑے گا اسے تو کھڑا تھا, اس کو اشارت النص کہتے ہیں. اقتضاء النص اسے کہتے ہیں. باتیں کچھ پلے پڑ رہی ہیں؟ اقتضاء النص اسے کہتے ہیں کہ جیسے پوچھا گیا امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بتاؤ اسلامی سرحدوں سے وار پار لڑائیاں ہوتی ہیں, اگر غیر اسلامی ملک کی کچھ فتوحات مسلمانوں کو حاصل ہوں جس میں سے تھوڑا ہی عرصہ پہلے مسلمان مہاجر ہو کر کے آئے ہیں, وہ زمینیں وہ مکان وہ ڈو ڈنگر وہ مہاجروں کو ملنے چاہیے یا مجاہدین کو ملنے چاہیے؟ آپ نے فرمایا وہ مجاہدین کو ملنے چاہیے, مہاجرین کو نہیں ملنے چاہیے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اور فرمایا یہ زکات صدقات خیرات للفقراء الذين مهاجر اخرجوا من ديارهم للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم. اللہ نے فرمایا یہ صدقات خیرات ان فقیروں مسکینوں اور مہاجروں کو دو جو اپنے گھر بار چھوڑ کے آئے ہیں. ان کا لفظ فقیر اور استحقاق زکات اور استحقاق صدقات اس وقت استعمال ہوا جب ان کے پلے کچھ تسلیم نہیں ہوا. اگر ان کے پلے کچھ تسلیم ہوتا تو وہ زکات صدقات خیرات ان کے حصے میں نہ آتے.
سمجھ آ گئی یہ بات؟ اقتضاء النفس کسے کہتے ہیں؟ اور آسان لفظوں میں بزرگ آئے روزہ رکھا ہوا ہے, بیگم سے کہتے ہیں اب روزہ کھلنے کا وقت, جلدی کرو کھانا تیار کرو. وہ مائی صاحبہ آٹا چھاننے لگ جاتی ہیں, آٹا گوندھنے لگ جاتی ہیں, توا گرم کرنے لگ جاتی ہیں, کہتے ہیں پاگل دیر کر رہی ہو, میں نے تمہیں کہا کھانا تیار کرو, کھانا کھلاؤ, یہ کھانا ہے. وہ کہتے ہیں اگر آٹا پھونکنے کی چیز ہے تو پھونک لیں, جس بات کا آپ نے حکم دیا وہ تقاضا کرتا ہے اس کو پہلے گوندا جائے, پہلے پکایا جائے. لفظوں میں کھانا کھلاؤ ہے, لیکن تقاضوں میں کھانا پکاؤ, کھانا تیار کرو, آٹا گوندو, یہ سب اس کے تقاضوں میں ہے. اس کو کہتے ہیں اقتضاء النفس. سرکار نے جو فرمایا یہ میرا بیٹا دو مسلمانوں کی بڑی جماعتوں میں صلح کرائے گا, یہ تقاضا کرتا ہے کہ حسن کے پاس اختیار ہو تو پھر یہ صلح کرائے. اس سے ایک بات یہ ثابت ہوئی کہ جو لوگ امام حسن کے مخالف دھڑے کو کہتے ہیں وہ مسلمان نہیں تھے, یہ غلط ہے. اس لیے کہ سرکار نے دونوں جماعتوں کو مسلمان کہا, مسلمانوں کی دو بڑی جماعتوں ہیں. اسلام میں توازن قائم رکھنا یہ بڑی ضروری چیز ہے. اب حضرت امام حسن کی خلافت میں ایک ایسا رنگ آ گیا کہ باقی سب کی خلافت اجتہاد سے ہے. اسی لیے اعلی حضرت فاضل بریلوی رہے نہ بجائے خود بہت زیادہ تکلف پسند ہیں. ملا علی قاری کہتے ہیں سب شیخین علیہ سب کفرن, شیخین کو گالیاں دینا بھی کفر نہیں ہے. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی رضویہ جلد نمبر 5 صفحہ 101 پر لکھتے ہیں, کہتے ہیں مذہب تحقیق کے مطابق خلافت راشدہ کا منکر کافر نہیں ہوتا. اگر کہتے ہو کہ وہ حدیث سے ثابت ہے تو وہ قرآن سے ثابت ہے, قرآن و حدیث کا منکر تو کافر ہوتا ہے. تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں خلافت راشدہ پوری جو ہے اس کا منکر ہو جائے تو کافر نہیں ہوتا. اس کی وجہ لکھی ہے امام ربانی مجدد السانی شیخ احمد سرندی نے جلد نمبر 3 صفحہ 51. وہ کہتے ہیں کہ خلافت راشدہ ضروریات دین میں سے نہیں ہے, اور یہ فارمولا تکفیر کا, جب تک ضروریات دین کا کوئی منکر نہ ہو اس وقت تک کافر ہو سکتا ہی نہیں. سمجھ آئیے بس؟ یہ اٹھتے بیٹھتے جس کو رات کے وقت قبض رہی ہو, برے برے خیالات آتے ہیں, سوال سمجھتا ہے وہی آئی ہوئی ہے. ہر مسلمان کو کافر کہتا پھرتا ہے, اصل میں وہ قبض کا مریض ہے. مرزے کو بھی یہی تکلیف تھی. مالی خولیا جو ہوتا ہے نا اس کی اصل علت قبض ہے, تو سب سے پہلے اس کو جلاب دینے چاہیے, اس کے بعد اس سے بات کرنی چاہیے. تو امام ربانی مجدد الثانی شیخ احمد سرندی رحمۃ اللہ تعالی نے جلد نمبر 3 صفحہ 51 پر یہ بات صراحتن لکھی ہے, کہتے ہیں خلافت راشدہ ضروریات دین میں سے نہیں ہے. نہیں ہے تو پھر کیسی ہے؟ کہتا ہے راستے میں جاتے جاتے کسی کو کوئی چیز راستے میں پڑی ہوئی مل جائے تو وہ اس کو پکڑ کے اٹھا لے, خلافت راشدہ اس طرح ہے. اب بات سمجھ آئیے نا کہ یہ ذنیات میں سے ہے, لیکن امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو خلافت ہے یہ محل فکر ہے, یہ محل نظر ہے. حضرت امام حسن کے امتیازات میں سے ایک بات امتیازی یہ ہے کہ آپ آئمہ آل بیت میں سب سے زیادہ سخی تھے. جو آدمی قرض مانگنے آیا ان کا 24,000 درہم میرے ذمہ قرض ہے, آپ نے گھر والوں سے کہا ہے آج ہمارے پاس کل ہے ہی 24,000 درہم. سائل آیا اس گھر میں آیا جس گھر سے کبھی نہ سنی نہیں تھی, یہ 24,000 درہم اس کے ادھار دیتے ہیں, اس کا ادھار مانگے, ادھار دیتے ہیں, بعد میں اس کو چٹھی لکھتے ہیں کہ یہ ادھار نہیں ہے, یہ ہماری طرف سے ہبہ. اب جناب اس
شام کو فاقہ خاندان نبوت نے کاٹا ہے. 24,000 درہم دینے والا شام کے وقت کھانا کھائے بغیر سو جائے, یہ امتیاز امام حسن کا ہے. بعد میں اس کو چٹھی لکھی کہ یہ قرضہ نہیں تھا, تم نے قرضہ مانگا ہے لیکن میں نے تمہیں عطی ہدیہ دیا ہے, یہ قرضہ نہیں ہے. آپ کی عظمت میں ایک امتیاز یہ بھی ہے کہ آپ کی اولاد میں والی بغداد شہنشاہ جیلان رضی اللہ تعالیٰ ایک ایسا شخص ہے کہ جس کا تمام اولیاء اللہ کے کاندھوں پر قدم پہلے پڑے تو پیچھے ولایت ملتی ہے. آئمہ آل بیت منبع فیضان ہیں, جتنے بھی امام وقاصب الولایت ہیں, حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا سے لے کر کے تا شاہ حضرت امام حسن عسکری, مگر یہ قدم والی اسپیشلٹی مولا والی بغداد کی ہے, یہ باقی آئمہ کی نہیں ہے. لگے قدم ملے ولایت, غوثاں کتباں دے سر میراں, پیر مبارک تریا, جو دربار انہاں دے آیا خالی پانڈا پریا. اب کل روئے زمین پر جدھر بھی جاؤ, چشتی ہیں, قادری ہیں, نقشبندی ہیں, سروردی ہیں, شاذلی ہیں, بدوی ہیں, زنجانی ہیں, خلوتی ہیں, شتاریہ ہیں, درکاویہ ہیں, دندراویہ ہیں, کبرویہ ہیں, اویسیہ ہیں, بلامتیہ ہیں, تمام سلاسل اولیاء پوری دنیا میں جاؤ کہ ولایت ملی کہاں سے ہے, کہا غوث پاک کی ٹھوکر سے ملی ہے. سگے درگاہ میراں شو جو خواہ قرب ربانی, کہ بر شہراں شرف دارد سگے درگاہ جیلانی. سگے درگاہ میراں شو جو خواہ قرب ربانی. حضرت بہاولا زکریا ملتانی فرماتے ہیں, اگر اللہ کا قرب چاہتے ہو غوث پاک کے کتے بن جاؤ, کہ بر شہراں شرف دارد سگے درگاہ جیلانی. یہ غوث پاک کا فیضان ہے. پوری دنیا میں ایک وقت کے نعرے جس کی ولایت عظمیٰ کے لگے ہیں وہ حضرت والی بغداد شہنشاہ جیلانی. اس کے بعد کا امتیاز یہ ہے کہ سرکار نے, ابو داؤد کی حدیث ہے سنن ابو داؤد کی, حضرت امام حسن کے کندھے پر سرکار نے اس لیے ہاتھ رکھا اور فرمایا, یہ میرا بیٹا جو ہے نا یار, نام ہی لے لیتے حسن تو ممکن ہے سینکڑوں اور حسن نکل آتے, دعوے دار ہوتے. اس میں اشارہ کا مقصد ہوتا ہے رفع مجاز بھی, مجازی معنی نہیں لیے جا سکتے, رفع ابہام بھی کہ کسی طرح کا اشتراک اس میں پایا نہیں, کوئی مبہم نہیں ہے بات. یہ جس کے کاندھے پر میرا ہاتھ ہے اس کی پشت میں سے, اس سے ان کے منہ پر زناٹے کی چپت ہے جو کہتے ہیں سرکار کو بطن مادری میں کسی بچے کے ہونے کے وقت یہ نہیں پتا یہ نر یا مادہ. اب حضرت امام حسن ابھی خود نابالغ ہیں, سرکار ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے فرماتے ہیں اس کی اولاد میں سے, اس کا مطلب سرکار کو پتا یہ بالغ ہونے تک جیے گا. ایک دوسرا, اس کی اولاد ہوگی. تیسرا یہ کہ اس کی اولاد میں ایک ایسا آدمی ہوگا کہ جو کل روئے زمین سے کفر کا خاتمہ کر دے گا. اب ذرا سارے مسلمان بیٹھے ہوئے ہو, اس میں کسی کو کوئی شک و شبہ نہیں, اختلاف ہوگا کسی اور بات میں ہوگا, اس میں کسی کو اختلاف نہیں کہ امام مہدی آخر الزمان کے وقت کل روئے زمین سے کفر کا خاتمہ ہو جائے گا. کہتے ہو فلاں مولوی نے کام بڑا کیا, اتنے بندے پڑھائے, فلاں حافظ صاحب نے بڑا کام کیا, اتنے بندوں کو قرآن جید یاد کرایا, فلاں پیر صاحب نے بڑا فیضان بخشا کہ اتنے صوفیہ پیدا کیے ہیں, فلاں آدمی نے بہت اچھی وکالت کی ہے, اتنے وکیل تیار کیے ہیں, فلاں آدمی نے بہت اچھی سیاستدانی کی ہے, اتنے سے لائق سیاستدان اس نے پیدا کیے ہیں. یہ سب باتیں مان لیتے ہیں, اس کو کام شمار کرتے ہوں کہ بہت سارے, ایسا کوئی ایک نبی بتاؤ, ایک رسول بتاؤ, ایک امام بتاؤ جس کے زمانے میں کل روئے زمین سے کفر کا خاتمہ ہوا ہو. ہرگز اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. بات ذہن میں آ رہی ہے نہیں آ رہی؟
اور یہ دو چار کتابوں کے تمام سیاق کی کتابوں کے اندر یہ بات موجود ہے. امام مہدی آخر الزمان کے زمانے میں کفر کسی جگہ سلامت نہیں رہے گا, کفر کا خاتمہ ہو جائے گا. لیکن اس وقت بھی سرکار نے فرمایا سفیانی لوگ شام سے اس کے مقابلے کے لیے نکلیں گے, بیدا کے مقام پر آئیں گے تو حضرت امام مہدی آخر الزمان کی نگاہ غضب سے سارے زمین میں دھنس جائیں گے. اس کے بعد تو لوگوں کے لیے چانس نہیں رہتا کہ امام مہدی کو مانے یا نہ مانے. اب دور حاضر کے کچھ لوگ جو ہیں نہ ماننے کے برابر انہیں مانتے ہیں. اچھا لطف کی بات, ملا علی قاری جیسا پرتکلف اور شدت پسند اور دشوار پسند انسان, انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے المشرب الوردی. اس کا ذکر کیا ہے سید برزنجی نے. سید برزنجی وہ آدمی ہے کہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے ان کو اپنی صدی کا مجدد تسلیم کیا. ان کی کتاب ہے الاشاع فی اشراط الساعة, یعنی قیامت کی نشانیوں کو واضح کرنے کی کتاب ہے وہ. الاشاع اور فی اشراط الساعة, قیامت کی نشانیوں کو وضاحت کرنے کے لیے وہ کتاب لکھی ہے. اس کے صفحہ 160 پر المشرب الوردی کا حوالہ دیا ہے سید برزنجی نے کہ ملا علی قاری نے لکھا ہے کہ میرے نزدیک امام مہدی آخر الزمان حضرت ابو صدیق سے بھی افضل ہوں گے, حضرت عمر فاروق سے بھی افضل ہوں گے. تم تو علی کے چکر میں پھر رہے ہو, جو ان کو افضل نہ سمجھے اس کے یہ ہو جاتا ہے وہ ہو جاتا ہے. لکھتا کون ہے؟ یہ وہی ملا علی قاری ہے جو کہتا ہے سنی ہونے کی نشانی یہ ہے کہ یہ شیخین کو افضل سمجھے اور ختنین سے محبت کرے. اگر یار تو وہی ہے تو یہ المشرب الوردی میں تو یہ کیوں لکھ رہا ہے؟ ان کا امام مہدی جو ہیں یہ شیخین سے افضل ہوں گے, وجہ افضلیت کیا ہے؟ ملا علی قاری نے دلیل یہ پیش کی ہے کہ شیخین کو خلیفہ رسول اللہ کہا گیا ہے اور امام مہدی کو سرکار نے اپنی زبان سے خلیفۃ اللہ کہا ہے. کا خلیفۃ اللہ کا درجہ جو ہے خلیفہ رسول اللہ سے بلند. ہے نا مزے کی بات. اور تابعین میں چوٹی کے مجتہد ہیں ابن سیرین, یہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ کے شاگرد بھی ہیں اور تابعین میں چوٹی کے مجتہد بھی ہیں. عقائد کی کتابوں میں جگہ جگہ ان کی رائے پیش ہوتی ہے, وزنی آدمی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ امام مہدی جو ہیں وہ بعض انبیاء سے بھی افضل ہوں گے. اس پر کسی نے کفر کا فتویٰ انہیں کیوں نہیں دیا؟ ان کے قول کو مسترد کیوں نہیں قرار دیا؟ یہ لکھنے والے شریف برزنجی ہیں جو اپنی صدی کے مجدد ہیں. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ جو حاشیہ لکھا ہے شامی کا, اس کے اندر ان کا نام دیا ہے کہ یہ مجدد ہے اپنی صدی کے. اپنی صدی کا مجدد اس کو استعمال کرے اور لکھے کس کے بارے میں؟ ابن سیرین کے بارے میں. یہ کتاب الرویہ جو تعبیرات کی کتاب نا اردو میں ملتی ہے, آپ لوگ اس کو روزانہ پڑھتے رہتے ہیں سنتے رہتے ہیں, یہ انہی کی لکھی ہوئی ہے اور اس کی اکثر و آیات امام جعفر صادق سے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس وہ دلائل ہیں جن سے یہ ثابت کر سکوں بعض انبیاء سے بھی وہ افضل ہے. اچھا میں اس عقیدے کا آدمی نہیں جو ان کو انبیاء بعض انبیاء سے افضل سمجھوں, اور میں حضرت ابو صدیق کو افضل سمجھتا ہوں, لیکن یہ عقیدہ متفقہ نہیں ہے, جمہور کا یہ عقیدہ ہے. جیسا کہ میں نے آپ اپنی کتاب زد تحقیق کے اندر دیا ہے, یہ قطعی عقیدہ نہیں ہے, اجماع نہیں ہے اس پر. اجماع اگر ہے تو ان کے افضلیت کے ذنی ہونے پر ہے. شاہ عبد الحق صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ تکمیل الایمان کے اندر لکھا ہے صفحہ 61 پہ فارسی میں ہے, اجماع کے اینجا شدارت برہمی افضلیت زنیہ شدارت. جو اجماع ہوا ابو صدیق پر وہ صرف ان کے فضیلت کے زنی ہونے پر ہوا ہے. تو جنہوں نے پیچھے جو دم پکڑی ہوئی ہے وہ یہ افضلیت کا نام نہیں لیتے, زنیہ کا نام نہیں لیتے, صرف افضلیت کا نام لیتے. جمہور برآنند کے مذکور شد. جمہور کا عقیدہ وہ ہے جو ذکر ہوا ہے, فضلوم علی ترتیب خلافتہم
ان کی فضیلت ترتیب خلافت کے مطابق ہے, یہ مذہب جمہور ہے, یہ اجماع نہیں ہے. تو حضرت امام مہدی آخر الزمان کا حضرت امام حسن کی اولاد میں سے ہونا, والی بغداد کا ان کی اولاد میں سے ہونا, یہ دو ایسے امتیاز ہیں کسی دوسرے امام کی اولاد میں یہ امتیاز نہیں. حضرت وہ صدیق رضی اللہ عنہ کی شان میں یہ بات مشہور ہے اور مانی جانی چاہیے کہ حضرت وہ صدیق کی افضلیت میں اس کو بھی دخل ہے کہ سرکار کو کندھے پر لے کے چلے, سرکار کی سواری بنے. میں کہتا ہوں یقیناً سرکار کی سواری بننا وجہ افضلیت ہے, مگر سواری بننا افضلیت ہے یا سوار بننا افضلیت ہے؟ اب میں اپنے بیان کو ختم کرتا ہوں. اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے اور موت کے وقت سرکار کا کلمہ پاک نصیب کرے. حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث ہے مسند امام احمد حنبل میں کہ من کانا آخر کلامہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے کلام میں آخری انٹری یہ نکلائی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, وہ جنت میں داخل ہوگا. یہ آخری کلمے کی یہ قیمت کیوں ہے کہ یہ باور کیا جائے گا کہ آخری سانس تک میرے محبوب کے مشن کا وفادار رہا. انما الاعمال بالخواتیم, امام حسن کے امتیازات میں ایک بات یہ ہے کہ خون ریزی سے قوم کو بچانے کے لیے آپ نے خلافت کا منصب چھوڑ دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ دہشت گرد اگر اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں تو امام حسن کی تقلید کریں, وہ اینٹی ٹیررسٹ ہے, انہوں نے ٹیررزم کی عملی مزاحمت کی ہے اور لاکھوں ملامتیں صحیح ہیں لیکن خون ریزی مسلمانوں کی قبول نہیں کی, اور ہم بھی ان کی اولاد میں سے ہیں, اس لیے ہم بھی مسلمانوں کی خون ریزی کو ہرگز پسند نہیں کرتے اور ان ٹیررزم کی سخت مذمت کرتے ہیں اور پاکستان کے فوجیوں کی برملا حمایت کا اعلان کرتے ہیں. اللہ انہیں ترقی اور عزت عطا فرمائے, اور جن جن لوگوں نے اس ٹیررزم کو دہشت گردی کو دبانے کے لیے کوشش کی ہے پوری دنیا میں اللہ کریم ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہ مسلمانوں کے چہرے پر بدنما داغ ہے, اس دن مسلمان سرخرو ہو جائیں گے جس تاریخ یہ ذلیل لوگ صفحہ ہستی سے ختم ہو جائیں گے. وما علینا الا البلاغ المبین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.